سی بدی بدی شکریہ کیسوس اسی ویڈیو شکیلیس بالخصوص آلو بیماریو بس مشتک تھے سو انٹروڈیوس تھریگس آلو گلگت بلتستان ایک اہم سبزی خان اور ادانو کیش کرا فن تو آلو کے پروڈکشن پروڈکشن بے نے ادان بدی زیادہ بین لیکن انوسال چونکہ مس پہلا کرے گا اس کی غیر متوقع بارشوں وجہ چونکہ موسمی تبدیلی کا وطن شاید موسمی تبدیلیوں کا اثر ہن کیسے وجہ انونو ییلڈ کے ہی نے پروڈکشن کے ہی نے بڑی متاثر بین تو تین چونکہ انو ایک قیمتی سبزی خان بڑی اہم سبزی خان علاقہ کار تھے تو لہٰذا تو انی بیماری و تدارک فوری طورچ ضروری ہن اور بس کوشش تھونس کیا نا سے تدارک کی نیکسٹ ایئر انشاءاللہ انے قسم بیماری یا پیسٹو انفیسٹیشن نہ بھائی تو سی بڑی بڑی شکریہ اسی فیس بک پیج اٹ سوس ریگولر وزٹ تھا بس نا نا ویڈیو اچ سو ویڈیو اچ مختلف بیماریوں مختلف پودوں مختلف بیماریوں بس سو آگاہ تھون شکریہ.